मुल्क भर में पायदार अमन इस्तेहकाम के हुसूल तक दहशत गर्दी के खिलाफ जंग पूरे कौमी अज़्म के साथ जारी रहेगी। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसम मुनीर का पाक फौज के अफसरान और जवानों को फौजी एजाज़ात देने की तकरीब से खिताब। कहा, शोहदा और गाजी कौम का फ़ख्र हैं, इनकी कुर्बानी हर पाकिस्तानी के लिए एक मुक़द्दस अमानत है। ISPR के मुताबिक पाक फौज के अफसरान और जवानों को फौजी एजाज़ात देने की तकरीब जनरल हेडक्वार्टर्स रावलपिंडी में हुई। 50 सितारा इम्तियाज़ मिलिट्री और 12 तमग़े बसालत दिए गए। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने शोहदा के ख़ानदानों, अफसरान और जवानों को ऑपरेशंस में गैर मामूली बहादुरी और कौम के लिए नुमाया खिदमात के एतराफ़ में अवार्ड से नवाजा। शोहदा के अहले खाना ने एजाज़ात वसूल किए। शोहदा और गाजियों को खिराजे तहसीन पेश करते हुए फील्ड मार्शल ने कहा, शोहदा और गाजियों की कुर्बानी हर पाकिस्तानी के लिए मुक़द्दस अमानत है। मादरे वतन में अमन सलामती इनकी अजीम कुर्बानियों और फ़र्ज से बेपनाह लगन की मरहून मिन्नत है। फील्ड मार्शल ने शोहदा के ख़ानदानों की बेमिसाल कुर्बानियों और गैर मुतज़लज़ल वाबस्तगी का एतराफ़ किया। इनके हौसले और साबित कदमी की तारीफ़ की। पाक फौज और कानून नाफिज करने वाले इदारों की ऑपरेशनल तैयारियों और गैर मुतज़लज़ल आज़म को सराहा। दहशत गर्दों के खिलाफ इनकी मुसलसल कोशिशों को सराहा। चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी के खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में 5 शिकायत खारिज कर दी गई हैं। मजीद क्या तफसीलात है जानेंगे राजा मोहसिन इजाज से। बताएगा राजा मोहसिन। बिल्कुल, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की जानिब से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याहिया आफरीदी के खिलाफ 5 शिकायत को खारिज कर दिया गया है। काउंसिल की जानिब से 5 शिकायत को मुतफिका तौर पर खारिज किया गया है और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से ये फैसला किया गया है कि तमाम जो शिकायत हैं और उन पर जो फैसले हैं उन्हें पब्लिक कर दिया जाए। और जो तफसीलात पब्लिक की गई हैं उनके मुताबिक जो पहली शिकायत थी वो 2016 में पेशावर हाई कोर्ट के जज की हैसियत से एडिशनल सेशन जजेस की तैनाती में मेरिट की मुबैना खिलाफ वर्जियों के इल्जाम से मुतल्लिक थी। कराची के अमजद हुसैन दुरानी नामी शहरी की जानिब से दर्ज इस शिकायत को काउंसिल की जानिब से मुतफक्का तौर पर मुस्तरद कर दिया गया है। और इसी तरह सुप्रीम कोर्ट के बेंच ने जनवरी 2022 में इनकी दरख्वास्त सुने बगैर खारिज की और शिकायत कुनिंदा की इस दरख्वास्त को भी मुतफक्का तौर पर खारिज किया गया है। इसी तरह एक शिकायत सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की जानिब से माजी में एक शिकायत को गैर कानूनी तौर पर खारिज करने का इल्जाम भी था और तहसील बुरेवाला से ताल्लुक रखने वाले रिहायशी मोहम्मद आसिफ मसूद की ये शिकायत भी काउंसिल ने मुतफक्का तौर पर खारिज कर दी है। ठीक है, राजा मोहसिन इजाज इस हवाले से आगाह कर रहे थे, शुक्रिया आपका। कस्टम्स ने कराची एयरपोर्ट पर कार्रवाई करके अरबों रुपए का एयर कार्गो स्कैंडल बेनकाब कर दिया। तफसीलात क्या है, अंजुम वहाब से जानते हैं। अपडेट कीजिए अंजुम। एयरपोर्ट पर मुबैना एयर कार्गो स्कैंडल पर तकरीबन 2 अरब 70 करोड़ रुपए का कंपनी पर जुर्माना आयद किया गया है। कराची एयरपोर्ट पर कीमती इलेक्ट्रॉनिक्स की स्मगलिंग का नेटवर्क पकड़ा गया। जाली गेट पास के जरिए आईफोन, लैपटॉप, मैकबुक और आईपैड गैर कानूनी तौर पर क्लियर कराए गए थे। तहकीकात में महंगी इलेक्ट्रॉनिक्स अशिया बगैर कस्टम ड्यूटी के निकालने का इंतजाम हुआ था। एयरवे बिल छुपाने, जाली गेट पास बनाने और रिकॉर्ड अदब करने का इल्जाम लगाया गया। FBI ने 22 को 10 लाख रुपए ड्यूटी और टैक्स रिकवरी का भी हुक्म दिया है। सामान बगैर गुड्स डिक्लेरेशन और टैक्स की अदायगी के बगैर निकाला गया था। कस्टम कानून की संगीन खिलाफ वर्जी पर मुताबिक अफसरान और एहलकार भी जेर तफ्तीश हैं। कस्टम खान ने 8 मुलजमान गिरफ्तार कर लिए हैं, जिनमें जहरी जनाटा के 5 मुलाजिम शामिल है। खातून मुलाजमा ने सुपरवाइजर को हुक्म पर जारी गेट पास जारी करने का भी एतराफ़ किया। अपडेट करने के लिए शुक्रिया। आपको बताएं कि लीगी MPA साकिब चद्दड़ पर हरासगी का इल्जाम है। अदाकारा मोमिना इकबाल NCCIA में वकील के हमरा पेश हो गई। मजीद क्या तफसीलात है जानेंगे यार मोहम्मद से। बताएगा यार मोहम्मद। बिल्कुल जी, चिन्नौर से ताल्लुक रखने वाले नून लीग के MPA साकिब चद्दड़ के खिलाफ अदाकारा मोमना इकबाल ने हरासमेंट का इल्ज़ाम लगाया था, जिसके बाद नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने आज दोनों को 1 बजे तलब किया था। मोमना इकबाल जो है वो अब से कुछ देर कबल NCCIA में पेश हुए हैं, जबकि जो MPA हैं वो यहाँ पे पेश नहीं हुए। मोमना इकबाल अपने वकील जो उनकी सगी बहन है उनके हमरा पेश हुई हैं। तमाम सबूत उन्होंने दे दिए हैं। मोमना इकबाल ने NCCIA तफ्तीशी को ये बताया है कि जो MPA हैं वो तीसरी शादी मेरे साथ करना चाहते थे, जबकि इनकार किया तो ब्लैकमेल किया गया। उनकी साबका अहलिया की जानिब से भी और उनकी जो मौजूदा अहलिया हैं उनकी जानिब से भी मोमना को ब्लैकमेल किया गया। मुसलसल साइबर क्राइम के जुमरे में आता है, क्योंकि मोबाइल और लैपटॉप के जरिए जो मैसेज थे वो इनके मौसूल हुए थे और धमकियां भी दी गई हैं। जी बहुत शुक्रिया यार मोहम्मद। कराची में अनमोल पिंकी के खिलाफ कत्ल केस में मुद्दई बयान रिकॉर्ड कराने अदालत नहीं पहुंचा। मुद्दई का बयान सेंट्रल जेल जुडिशल कॉम्प्लेक्स में रिकॉर्ड होना था।
لیکن مدعی مقدمہ تفتیشی افسر اور وکلاء عدالت میں پیش نہیں ہوئے۔ خاتون مجسٹریٹ نے 164 کا بیان ملزم کے وکیل کی موجودگی میں ریکارڈ کرانے کی ہدایت کی تھی۔ قتل کا مقدمہ بغدادی تھانے میں درج ہے۔ ڈرگ ڈیلر انمول پنکی کے سہولت کاروں کے خلاف پولیس نے گھیرا تنگ کر دیا ہے۔ درخشاں اور گارڈن پولیس نے پنکی کے قریبی ساتھی سمیر کی گرفتاری اور تفتیش کے لیے عدالت سے رجوع کر لیا۔ عدالت نے پولیس کو 2 مقدمات میں ملزم کی گرفتاری اور تفتیش کی اجازت دیتے ہوئے سینٹرل جیل جا کر سمیر سے تفتیش کا حکم دیا۔ پولیس کے مطابق سمیر جون 2021 میں درج چرس برآمدگی کیس میں گرفتار ہوا اور جیل میں ہے۔ جسمانی ریمانڈ پر ملزمہ پنکی نے منشیات سپلائی کرنے والے رائڈرز کے نام بتائے، ان میں سمیر بھی شامل ہے۔ ملزم موٹر سائیکل پر منشیات سپلائی کرتا تھا، رقم بینک اکاؤنٹس میں بھی منتقل کرتا تھا۔ کیمبرج انٹرنیشنل کی جانب سے پاکستانی اسکولوں کو لیک اور ملتوی شدہ پرچوں کے حوالے سے اہم معلومات جاری کر دی گئی۔ کیمبرج کی جانب سے جاری کی گئی ای میل کے مطابق کیمبرج پاکستان میں طلبہ کے اہم امتحانات میں کسی قسم کی کوتاہی نہیں ہونے دے گا۔ کنٹری ہیڈ عظمی یوسف کے مطابق پرچوں کے لیک ہونے سے متعلق تحقیقات جاری ہیں۔ ای میل میں کمپیوٹر سائنس کا پرچہ بھی لیک ہونے کا انکشاف کر دیا گیا۔ اس سے قبل صرف ریاضی کے 2 پرچے لیک ہونے کی تصدیق کی گئی تھی۔ ای میل کے مطابق کمپیوٹر سائنس اور ریاضی کا 12 مئی کو آؤٹ ہونے والے پرچے دوبارہ نہیں لیے جائیں گے۔ کمپیوٹر سائنس اور ریاضی کے 12 مئی کے آؤٹ پرچوں میں اسیسڈ مارکس دیے جائیں گے۔ اسیسڈ مارکس کے لیے دونوں پرچوں کے دوسرے کمپوننٹ کے مارکس کا سہارا لیا جائے گا، جبکہ 15 مئی کو ملتوی ریاضی کا پرچہ 8 جون کو ہوگا۔ 13 مئی کو اطلاع دی تھی کہ احتیاطی اقدام کے طور پر اے لیول میتھمیٹکس پیپر 32 کا امتحان مؤخر کیا جا رہا ہے۔ کیمبرج ای میل میں کہا گیا کہ اب یہ امتحان جون 2026 سیریز کے شیڈیول کے مطابق پیر 8 جون کو منعقد ہوگا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی تہران میں ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی سے ملاقات ہوئی ہے۔ دونوں رہنماؤں نے 2 طرفہ تعلقات اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا۔ علاقائی پیش رفت اور پاک ایران تعاون پر خصوصی طور پر گفتگو ہوئی۔ ایرانی حکومت کے ایکس اکاؤنٹ پر جاری خبر میں ملاقات کی تصدیق کی گئی ہے۔ مستقل جنگ بندی اور مذاکرات کی بحالی کے لیے امریکہ اور ایران پاکستان کی ثالثی میں پیغامات کا تبادلہ کر رہے ہیں۔ ایرانی حکومت کے بیان کے مطابق وزیر خارجہ کے ساتھ محسن نقوی کی ملاقات میں 2 طرفہ تعلقات اور باہمی دلچسپی کے امور پر بھی بات کی گئی۔ محسن نقوی 24 گھنٹے میں گزشتہ روز دوسری بار تہران پہنچے ہیں۔ امریکہ نے ایران کو $25 ارب کے اثاثوں کی واپسی اور 3.5% سے زائد یورینیم افزودگی کی پیشکش کر دی۔ ایرانی سیاسی مبصر علی گلہاکی نے دعویٰ کیا امریکہ نے ایران کو ایک نئی تجویز پیش کی جس پہ $25 ارب کے منجمد اثاثے جاری کرنے، 3.67% یورینیم افزودگی کی اجازت اور محدود مدت کے لیے ایرانی تیل کی فروخت کی سہولت شامل ہے۔ ایکس پر بیان میں علی گلہاکی نے لکھا امریکہ چاہتا ہے جنگ کے خاتمے، آبنہ ہرمز کی بحالی، پابندیوں میں نرمی اور جوہری اقدامات سے متعلق تمام نکات پر ایک ساتھ اتفاق کیا جائے۔ ایران چاہتا ہے ان اقدامات پر 30 دن میں عمل درآمد اور تصدیق کے بعد ہی جوہری مذاکرات آگے بڑھائے جائیں۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی کا کہنا ہے کہ امریکہ کی جانب سے نئی تجاویز موصول ہو گئی ہیں، ان کا جائزہ لے رہے ہیں۔ مذاکرات پاکستانی ثالثوں کے ذریعے جاری ہیں۔ اپنے بیان میں انہوں نے مزید کہا پاکستان کے وزیر داخلہ ایران اور امریکہ کے درمیان پیغامات کے تبادلے میں سہولت فراہم کرنے کے لیے تہران میں ہیں۔ ایران کے 14 نکات کی بنیاد پر امریکہ سے پیغامات کا تبادلہ جاری ہے۔ ایران پر عائد پابندیاں ہٹانا بھی ہمارے مطالبات میں شامل ہے۔ اسماعیل بقائی نے مزید کہا کہ امریکہ کو اپنی نیک نیتی کا ثبوت دینا ہوگا۔ 28ویں ترمیم سے متعلق وفاق نے اب تک کوئی رابطہ نہیں کیا۔ وزیر اطلاع سندھ شرجیل انعام میمن کہتے ہیں آئینی ترمیم کا کوئی بھی مسودہ شیئر نہیں کیا گیا۔ 28ویں ترمیم کے حوالے سے ابھی تک وفاقی حکومت کی جانب سے کسی قسم کا کوئی رابطہ نہیں ہوا۔ ترامیم کے مسودے بھی آ گئے ہیں جو نہ کبھی ہم سے شیئر ہوئے ہیں، نہ کبھی ہم سے کسی نے اس پہ بات کی ہے۔ فارملی کوئی بھی نکات پیپلز پارٹی سے شیئر ہوں گے تو پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی ہمیشہ کی طرح وہ بیٹھے گی، وہ فیصلے کرے گی، اس میں جو چیز منظور کرنے والی ہوگی اس پہ اتفاق ہوگا۔ پیپلز پارٹی کا ہمیشہ سے نظریاتی سوچ رہی ہے، اس حساب سے فیصلے کرے گی۔ اس سے پہلے کی تمام چیزیں جو پری میچور ہیں۔ شاہراہ بھٹو کل پبلک کے لیے کھول دی جائے گی۔ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری صاحب کل 4 بجے اس کا افتتاح کریں گے۔ سڑک جو ہے وہ قیوم آباد سے سٹارٹ ہوگی، M9 ہائی وے تک چلے گی۔ 1 کلومیٹر کی طویل سڑک ہے جو کہ گیم چینجر ہے۔ ٹریفک کا پریشر ہے آپ کے شاہراہ فیصل پہ یا باقی اہم شاہراہوں پہ، اس سے بہت حد تک کم ہوگا۔ 23 تاریخ کو حیدرآباد شہر میں خواتین
خواتین کو جو ہے حکومت سندھ کی جانب سے ٹرانسپورٹ محکمہ کی جانب سے مفت میں پنک اسکوٹرز کی جائیں گی. تنقید کرنے والوں کی اپنی کارکردگی صفر ہے. وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری نے مریم نواز کے دورہ آذربائیجان پر تنقید بلا جواز قرار دے دی. کہا جو کام کرے گا اسے ہی دورے کے لیے مدعو کیا جائے گا. جو بہت تکلیف تھی کہ جی چیف منسٹر پنجاب ہی کیوں گئی بھائی, جس نے کام کیا ہے وہی جائے گی نا. اب کسی اور کو کیا بلایا جاتا کہ جی آپ نے بلی گالا کے یا ڈیالہ کے کتنے چکر لگائے, کارکردگی کے لیے ان کو بلایا جاتا. جن کو بہت تکلیف ہے, میری چیف منسٹر جو ہے وہ تحفے لے کے کھاتی نہیں ہے, بیچتی ہے. سو یہ جو تحفہ چور ہے دعائی کی جا سکتی ہے. اور جن کا لیڈر جو ہے جس نے ساری زندگی 1 روپیہ نہیں کمایا اور لوگوں کے پیسوں سے عیاشی کرتا رہا, وہ اب جو ہے وہ مریم نواز کے اوپر تنقید کرتے ہیں. پرماننٹ سلوشن وہ چاہتے ہیں نا NRO کی شکل میں, وہ ہمارے پاس میں نہیں ہے. اس ملک میں امن سکون, اس ملک کے لیے واہواہی, اس ملک کے لیے اچھی خبریں ان سے برداشت نہیں ہوتی. سو انہوں نے کسی نہ کسی بہانے جو ہے وہ فساد کریٹ کرنا ہے. سو ان کا مقصد ہے پاکستان میں جوہلٹی کریٹ کرنے کا.